It is isolated and surrounded by dangerous wildlife and unforgiving terrain. The facility will have up to 5,000 beds to house, process, and deport criminal illegal aliens. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, ट्रंप के जितने भी इक़दामात अब तक आपने सुने हैं मास डिपोर्टेशन कैंपेन के हवाले से या इन्फोर्समेंट के हवाले से, उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो बड़ी नॉर्मल होती हैं। आपको लगता है कि ठीक है, एक एक्शन लिया गया, उसको इम्प्लीमेंट करेंगे और फिर लोगों को पकड़ कर डिपोर्ट कर दिया जाएगा। लेकिन अब की बार जो एक्शन लिया जा रहा है उसमें मगरमच्छों का भी बड़ा गहरा ताल्लुक है, मच्छरों का भी बड़ा गहरा ताल्लुक है, क्योंकि एक हिरासती नया मरकज़ जो है वो बनाया जा रहा है इमिग्रेंट्स के लिए। और ये क्यों बनाया जा रहा है, कहाँ बनाया जा रहा है, और इसके अंदर ये जो मैं मगरमच्छों का जिक्र कर रहा हूँ इसकी क्या कहानी है, ये इस आज व्लॉग में मैं आपके सामने रख देता हूँ। लेकिन ये अभी तक कम से कम मेरी नज़र से कोई ऐसी चीज़ नहीं गुजरी थी कि जहाँ किसी को, एक मिसाल है वो कहते हैं ना, इसको शेर के सामने फेंक दें या मगरमच्छ के सामने फेंक दें। तो अब लिटरली ऐसा लग रहा है कि इमिग्रेंट्स को जब गिरफ़्तार किया जाएगा और फिर उनको मुख्तलिफ डिटेंशन सेंटर्स में जब रखा जाता है, तो अगर इस डिटेंशन सेंटर में रखा गया तो उनके आसपास सिक्योरिटी तो होगी, लेकिन मगरमच्छ भी उनके आसपास ही होंगे। अगर थोड़ा सा भी आपने इधर उधर करने की कुछ कोशिश की, फ़रार होने की कोशिश की या कोई और ऐसा सिलसिला बनाने की कोशिश की, तो फिर आप इंसानी जो सिक्योरिटी है उसके हिसाब से तो निकल जाएंगे, लेकिन जो मगरमच्छ हैं उनके आप हत्थे चढ़ जाएंगे तो फिर शायद आपकी ज़िंदगी की भी कोई ज़मानत नहीं है। ये मामला क्या है? बेसिकली ये मामला है सदर ट्रंप का एक दौरा है फ्लोरिडा का, और फ्लोरिडा में उन्होंने एक नए हिरासती मरकज़ का यानी डिटेंशन सेंटर का जो है वो इफ्तिताह करना है। और ये जो डिटेंशन सेंटर है इसका नाम है एलिगेटर अल्काट्राज़। एलिगेटर अल्काट्राज़ का मतलब क्या है कि जो एक दलदली सी जगह है, एक दूर जगह है जहां आसपास पानी है या दलदल है, और उस दलदल में बेशुमार मगरमच्छ हैं, और उसके बीचों बीच जो है वो एक डिटेंशन सेंटर बनाया जा रहा है। और इस डिटेंशन सेंटर की बात सिर्फ यहीं तक ख़त्म नहीं होती है, बल्कि इसके साथ एक और भी चीज़ है कि जो वहाँ से ही आप अगर एक मरतबा उस सेंटर में जाएंगे तो जो कैरोलिन लिवेट हैं, जो स्पोक्स पर्सन है वाइट हाउस की, उन्होंने एक जुमला इस्तेमाल किया कि ये वन वे टिकट होगा। जब आप इस डिटेंशन सेंटर में जाएंगे तो फिर वापसी का कोई जो है वो ज़रिया नहीं होगा। उन्होंने क्या कहा है वो भी आप सुने, और वो मैं आपको इस क्लिप में सुनवा रहा हूँ कि उनकी ज़ुबानी कि ये डिटेंशन सेंटर क्या है और इसके अंदर क्या सूरत हाल होगी और ये वन वे टिकट क्यों है। Trump will travel to the great state of Florida to attend the opening of a new illegal alien detention center located at Dade Collier Training and Transition Airport alongside Secretary Kristi Noem, Governor Ron DeSantis, Congressman Byron Donalds, and other state and local leaders. We hope to see many of you there. The facility is in the heart of the Everglades and will be informally known as Alligator Alcatraz. There is only one road leading in, and the only way out is a one-way flight. It is isolated and surrounded by dangerous wildlife and unforgiving terrain. The facility will have up to 5,000 beds to house, process, and deport criminal illegal aliens. This is an efficient and low-cost way to help carry out the largest mass deportation campaign in American history. इसके साथ साथ जो रॉन डिसेंटिस हैं, जो उसके गवर्नर हैं फ्लोरिडा के, उन्होंने जो है वो प्रेस से बात की है और उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो इस मंसूबे के तहत जो है वो बताई हैं। वो कहते हैं कि आप लोग देखेंगे कि जब लोगों को वहाँ ले जाया जाएगा तो वो वहाँ से कहीं नहीं जा सकते हैं जब तक कि आप ख़ुद उनको मूव ना करना चाहें, क्योंकि वो इंसानी आबादी से भी बहुत दूर है, सिक्योरिटी भी ज़बरदस्त है, और सिक्योरिटी में वो फिर दोनों तरफ उन्होंने इशारा किया कि कुदरती सिक्योरिटी भी वहाँ पर बहुत वाफिर मिकदार में मौजूद है। कुदरती सिक्योरिटी से मुराद वही मगरमच्छ जो उस जेल आप कह लें, डिटेंशन सेंटर कह लें, या उस जो आर्जी हिरासती कैंप बनाया गया है उसको आप कह लें। इस कैंप में जो कैपेसिटी है वो 5,000 इमिग्रेंट्स की है, और प्लान ये है कि ये जो उन्होंने आइस से जब इनकी मंजूरी हो गई है पिछले हफ्ते, तो इन्होंने कोई बहुत लंबी चौड़ी बिल्डिंग या कोई बहुत ज़्यादा ऐसा खर्चे वाला काम नहीं किया। 5,000 बेड्स के अरेंजमेंट कर रहे हैं, उसके अंदर लोगों को ठहराया जाएगा। और फिर जो नेक्स्ट प्लान है वो ये है कि वहाँ पर एक रनवे भी मौजूद है। ये जो पट्टी है, ये जो रनवे की पट्टी है, ये भी उसी हिरासती मरकज़ वाली जगह के ऊपर मौजूद है। यानी कि एक डिटेंशन सेंटर है, एक जो है वो रनवे है वहाँ पर, जो पहले मुख्तलिफ ट्रेनिंग के लिए जो है वह इस्तेमाल होता था, और उसके आसपास सिर्फ और सिर्फ मगरमच्छ हैं, मच्छर हैं, या और ऐसी कोई चीज़ें हैं कि जो इंसान जिसका सामना नहीं कर सकता है। तो ये
پلان یہ ہے کہ یہاں سے جتنے بھی کسی بھی جگہ سے پکڑے جائیں گے لوگ، ان کو پھر آپ جو ہے اس ڈیٹینشن سینٹر میں لے کر جائیں گے جو فلوریڈا میں قائم کیا جا رہا ہے اس جزیرہ نما جگہ پر، پھر وہیں سے ان کو جہازوں میں بٹھایا جائے گا اور جہاز بھر بھر کے دنیا بھر میں جہاں بھی ان کو بھیجنا ہے وہاں بھیج سکتے ہیں۔ اور اب تو سپریم کورٹ کا یہ آرڈر بھی آ چکا ہے کہ اگر ایک شخص جو کرمنل ریکارڈ رکھتا ہے، جو کوئی خطرناک کام کیا ہوا ہے اور اسے اس کے ملک واپس نہیں بھیجنا ہے تو آپ کسی تھرڈ کنٹری میں بھی اس کو بھیج سکتے ہیں۔ آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک بندہ اگر امریکہ سے پکڑا گیا، پھر وہ فلوریڈا میں اس کیمپ میں آتا ہے جہاں اس کے لیے کوئی راستہ نہیں ہے انسانی آبادی تک پہنچنے کا، پھر وہاں سے اس کو جہاز میں بٹھا کے ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری، آپ اس کو روانڈا گن لیں، آپ اس کو لیبیا گن لیں، آپ اس کو کوئی اور افریقی ملک گن لیں یا کوئی ایسی جگہ گن لیں کہ جس جگہ پر کوئی مطلب خاص صورتحال اچھی نہیں ہوتی ہے، ویسے ہی صورتحال اچھی نہیں ہوتی تو جیلوں کا کیا حال ہوگا۔ تو اب امیگرینٹس، اگر آپ مطلب آپ کا تعلق امیگرینٹس کمیونٹی سے ہے اور آپ کا کوئی ایسا معاملہ ہے تو پھر آپ اندازہ لگائیں کہ آپ کے لیے کتنا مشکل اور سخت وقت جو ہے وہ انتظار کر رہا ہے۔ جو گورنر رون ڈی سینٹس ہیں، انہوں نے بالکل اس کے اوپر بھی بات کی، انہوں نے کہا کہ جو بھی لوگ آئیں گے ان کی پروسیسنگ ہوگی، اگر ان کے پاس سے مراد یہ کہ اگر ان کے خلاف جو ڈیپورٹیشن آرڈر ہے یعنی کہ ریموول پروسیڈنگ کا کورٹ سے آرڈر آ چکا ہے تو پھر انہیں زیادہ انتظار نہیں کروائیں گے، جہاز میں بٹھائیں گے اسی رن وے سے اور کسی بھی ملک میں یا جہاں ان کو بھیجنا ہے وہ روانہ کر دیا جائے گا۔ اب مگر مچھ ہوں، اژدہے ہوں، سانپ ہوں اور مچھر ہوں اور آس پاس سیکیورٹی بھی بڑی سخت ہو، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ ایک ایسی جگہ پر جہاں پر عام کسی کا ایکسیس بھی نہیں ہوگا تو وہاں کیا صورتحال بنے گی، وہاں امیگرینٹس کے اوپر کیا گزرے گی، یہ کسی کے بھی وہم و گمان میں نہیں آ سکتا۔ اب یہ افتتاح کے بعد فنکشنل ہو جاتا ہے اور پھر اس کے اندر جیسے جیسے لوگوں کو رکھا جائے گا تو کوشش یہ کر رہے ہیں کہ اس میں اور جتنی کیپیسٹی بڑھائی جا سکتی ہے بڑھائی جائے، تاکہ لوگوں کو ایک ڈیٹرنس کا ایک سخت میسج جو ہے وہ بھیجا جا سکے کہ اب آپ کی بالکل خیر نہیں ہے، آپ امریکہ کے کسی بھی کونے میں ہیں، اگر آپ کو پکڑا گیا تو اس طرح کے ڈیٹینشن سینٹرز آپ کے منتظر ہیں جہاں سے آپ کو فوری طور پر ودن فیو آورز آپ کہہ لیں کہ آپ کو ڈپورٹ کیا جا سکتا ہے۔ اب اس کو چلانے کے لیے جو رقم درکار ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، تقریباً $450 ملین جو ہے وہ اس کی لاگت بتائی جا رہی ہے، ایک سال کی یہ جو ہے اس کی لاگت ہے۔ یہ بھی رون ڈی سینٹس کی جو پریس کانفرنس ہے اس کے ساتھ آئی تھی چیزیں کہ ایک سال اگر آپ اس کو پوری فیسلٹی کو رن کرتے ہیں تو $450 ملین آپ کو خرچ کرنے پڑیں گے۔ اس میں جو میں نے ایئر سٹرپ کا ذکر کیا کہ جو اس کے ساتھ جو ایک جہازوں کے لیے لینڈنگ کے لیے اور ٹریننگ کے لیے استعمال ہوتی تھی، وہ ایک میامی ڈیڈ کاؤنٹی کی ملکیت ہے، لیکن رون ڈی سینٹس جو گورنر ہیں انہوں نے اس کو اپنے اختیارات استعمال کرتے ہوئے جو ہے وہ اپروو کیا ہے اور آگے بڑھنے کا جو ہے وہ پلان جو ہے وہ گو ہیڈ دے دیا ہے کہ اب اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ اگر یہ سوچ رہے ہیں، بے شک اس کے خلاف مظاہرے ہو رہے ہیں، اس کے اوپر بات ہو رہی ہے، لوگ اس کو کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ یہ کتنا جو ہے وہ سخت اقدام ہے، کچھ اس کو ان ہیومن بھی کاؤنٹ کر رہے ہیں کہ لوگوں کو اتنی بے دردی کے ساتھ جو ہے وہ آپ ڈپورٹ نہ کریں، لیکن بہرحال جب حکومت ایک فیصلہ کر لیتی ہے، جب اسٹیٹ ایک چیز کو کرنے کے اوپر تل جاتی ہے تو پھر شاید مظاہرے بھی اتنا کارآمد نہیں ہو پاتے ہیں، اور پھر جب کورٹس بھی آپ کو تھوڑی بہت بیکنگ دے رہے ہوں، برتھ رائٹ سٹیزن شپ ہو یا تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں ڈپورٹ کرنے کا معاملہ ہو، سپریم کورٹ سے جب اس طرح کی چیزیں آ رہی ہوں تو پھر لازمی طور پر جو ٹرمپ ہیں یا ان کی حکومت ہے یا ان کی جو انتظامیہ ہیں وہ بہت زیادہ ان کو جو ہے وہ جگہ مل جاتی ہے، اسپیس مل جاتی ہے۔ تو یہ اب سارا کا سارا معاملہ صرف جو ہے وہ زبانی کلامی تک نہیں رہا، سیاسی مہم نہیں رہی، الیکشن کیمپین تک محدود نہیں رہا، بلکہ عملی طور پر ٹرمپ جو ہے وہ لوگوں کو کچھ اس طریقے سے ڈپورٹ کرنے جا رہے ہیں۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، ایک نئے ویلاگ میں ملتے ہیں کچھ نئی چیزوں کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔